अस्सलाम वालेकुम। सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। सदियों पुरानी बात है कि अहद हाज़िर की जदीद सहूलतें लोगों को हासिल न थीं। बगदाद में जुनैद बिन वलीद नामी मोतियों का एक ताजिर रहा करता था। काफ़ी मेहनत और दौड़ दाड़ के बाद उसे अपने काम का इतना फ़ायदा न हासिल होता कि वो आराम से अपनी ज़िंदगी बसर कर सके। न जाने क्या बात थी कि बगदाद का कारोबार चलने और मुनासिब मुनाफा देने में कामयाब ही ना हो रहा था। काफ़ी गौर व फिक्र और सोच विचार के बाद उसने बगदाद से मुंतकिल होने का फ़ैसला किया और फिर बगदाद से अपना सारा सामान समेट कर वो बसरा चला आया। बसरा में उसका वही कारोबार जो बगदाद में नहीं चलता था खूब चल पड़ा, बल्कि दौड़ने लगा। 2-3 साल की मुख्तसर सी मुद्दत में जुनैद अपनी मेहनत और कारोबारी लियाकत से अपनी जमा पूंजी में काफ़ी इजाफा कर लिया। अब फारगा लाबानी सुकून मिला तो उसे अपना वतन और अपना आबाई शहर बगदाद की याद आई। उसने सोचा, बगदाद छोड़े काफ़ी अरसा हो गया, अब कारोबार भी अच्छी तरह जम गया है, चलो कुछ दिन बगदाद में रहकर करीबी अजीज़ व अकारब और दोस्त व अहबाब से मिल लूं। ये ख्याल आते ही उसने अपना बसरा फैला हुआ कारोबार समेटा और बगदाद जाने के लिए तैयार हो गया। जुनैद जब बगदाद से बसरा आया था तो उसकी जेब में चांदी के सिर्फ चंद सिक्के थे और अब वो 1000 अशरफियों का मालिक था। उसने मेहनत और दयानत से कमाई हुई अपनी अशरफियों को एक चमड़े की बड़ी और मजबूत थैली में रखा और सफ़र के लिए रवाना हो गया। दिन बीत गया और रात हो गई। जुनैद ने रास्ते में एक सुराय में ठहर कर रात गुजारने का फैसला किया और एक सुराय में पहुंच गया। उसी सुराय में एक शातिर और बेहद तजुर्बेकार टक भी मुकीम था। उसका नाम अब्दुल कादर ने जुनैद को देखते ही समझ लिया कि वो कोई अच्छी मोटी असामी है और वो जुनैद की दौलत को हथियाने की तदबीर सोचने लगा। काफ़ी गौर व फिक्र करने के बाद जुनैद के पास पहुंचा। अस्सलाम वालेकुम ए भाई, ये कहते हुए उसने अपना तारुफ करवाया। मुझे अबुल कादर कहते हैं, मैं बुसरा से इराक के दारुल हुकूमत बगदाद जा रहा हूँ। सराय के मालिक से मालूम हुआ कि आप भी बगदाद जा रहे हैं। जब एक मंजिल के हम दोनों ही सहाफ़िर हैं तो फिर हम दोनों एक ही साथ क्यों ना सफ़र करें। कहते हैं एक से भले दो, बातें करते चले जाएंगे तो सफ़र आसानी से कट जाएगा। जी हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया, मैं भी बसरा से बगदाद जा रहा हूँ अपने अजीज़ों और दोस्तों से मिलने के लिए। यहाँ बसरा में मेरा कारोबार है। जुनैद ने बड़े इत्तेफाक से कहा। अरे वाह, मैं भी एक ताजु हूँ और 10 साल बाद बगदाद वापस जा रहा हूँ। सुना है आजकल लुटेरे का दुका मुसाफिरों को रास्ते में लूट लेते हैं या ठग उन्हें अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से बेवकूफ़ बनाकर उनकी जमा पूंजी हथिया लेते हैं। बस इसी ख्याल से मैंने ये तजवीज़ आपके सामने रखी। इस तरह हम एक दूसरे का सहारा रहेगा। शातिर अबुल कादर बोला। इस तजवीज़ पर भला जुनैद को क्या एतराज़ हो सकता था। वो खुद भी रास्ते में लुटेरे और ठगों के खौफ में मुब्तला था और दिल ही दिल में अल्लाह से सफ़र में किसी भी हादसे से महफूज रहने की दुआएं मांग रहा था। उसने ये सोचकर कि ये ताजिर भी मेरा हमवतन ताजिर है और बुसरा से बगदाद वापस लौट रहा है, इसका और मेरा साथ बेहतर रहेगा, और उसने अबुल कादर के साथ सफ़र करने की हामी भर ली। अगली सुबह दोनों ने बगदाद की तरफ जाने वाले अपने सफ़र का आगाज़ किया। अबुल कादर ने अपने लच्छेदार चिकनी चुपड़ी बातों से जुनैद को अच्छी तरह अपने शीशे में उतार लिया था और बातों ही बातों में ये बात मालूम कर ली थी कि उसके पास कितनी अशरफियाँ हैं। तवील रेगिस्तानी इलाका तय करते हुए एक दिन वो दोनों महफूज बगदाद के करीब पहुंच गए। उन दिनों बगदाद में बाहर से आने वालों के लिए बगदाद में दाखिले से पहले सिर्फ ताजरों को एक टैक्स की अदायगी करना लाजम होती थी। अबुल कादर ने जुनैद से कहा, भाई हम दोनों बहुत मेहनत से बसरा में रहकर पाई पाई जोड़कर ये अशरफियाँ जमा करके लाए हैं। अगर हम दोनों ही खुद को ताजिर जाहिर करेंगे तो हम दोनों को ही टैक्स की अदायगी करनी होगी। क्यों ना हम एक से ताजिर बन के टैक्स की अदा करे और दूसरा आम शहरी की हैसियत से शहर में दाखिल हो, तो एक आम आदमी टैक्स से देने से बच जाएगा। जुनैद एक सच्चा, खरा और ईमानदार ताजिर था। उसे हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात याद थी। वो मामूली से भी मामूली बात में झूठ बोलने से अपना दामन बचाता था। मगर जब अबुल कादर ने बड़ी अपनायत से इजहार करते हुए ये बात कही तो उसने कहा, ठीक है, मैं खुद को ताजिर जाहिर करते हुए पूरे टैक्स की अदायगी करूँगा। आप फिक्रमंद ना हों। शायद आप मेरी बात का गलत मतलब समझे। मैं इसलिए टैक्स बचाना नहीं चाहता कि मैं कंजूस हूँ, बल्कि असली बात तो यह है कि खलीफा वक्त बहुत ही फजूल खर्च आदमी है। वो टैक्स से हासिल होने वाला सारा पैसा गलत कामों
और ذاتی عیاشی اور آرام پر صرف کرتا ہے، اور یہ ہماری محنت کی کمائی ہے۔ چلیے ٹیکس میں ہی ادا کروں گا، بس آپ میرے ساتھ ساتھ رہیے گا۔ کم از کم ایک بھائی کا پیسہ تو ٹیکس کے نام پر خزانے میں جانے سے محفوظ رہے گا۔ معاف کیجیے، واقعی آپ نے اچھا نکتہ سمجھایا، مجھے یہ بات نہیں معلوم تھی، جنید افسردگی کا اظہار کرتے ہوئے بولا۔ اب ابو قادر نے بڑی نرمی اور اپنائیت کا اظہار کرتے ہوئے جنید کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، دیکھیے جنید بھائی، آپ نے مجھے بڑا بھائی کہا ہے، اور غلط نہیں، کیونکہ میری عمر آپ کی عمر سے کہیں زیادہ ہے، اس لیے بڑے بھائی ہونے کے ناطے ٹیکس کی ادائیگی میں ہی کروں گا۔ آخر بڑے ہونے کے ناطے یہ میرا فرض ہی تو ہے۔ ابو القادر نے یہ بات بڑی نرمی اور اپنائیت سے کہی تھی، اور جنید کو اس کی یہ بات ماننی ہی پڑی۔ اب وہ دونوں بغداد کے شہر میں داخل ہونے والے دروازے کے سامنے پہنچ گئے۔ جناب، میں ایک تاجر ہوں، بصرہ سے 10 سال بعد بغداد واپس آیا ہوں۔ میرے ساتھ میری کمائی کی 15,000 اشرافیاں ہیں، اور یہ میرے ملازم جنید بن ولید ہیں۔ ابو القادر نے دوسرے پر ٹیکس آفیسر سے کہا، ٹھیک ہے، آپ 10 اشرفیاں بطور ٹیکس ادا کر کے شہر میں داخل ہو جائیں۔ ٹیکس آفیسر نے کاغذ پہ حساب لگاتے ہوئے کہا۔ 10 اشرفیاں کہتے ہوئے ابو القادر زور سے چیخا، یہ ظلم نہیں ہے، لوٹ مار مچا رکھی ہے تم لوگوں نے، میں 10 اشرفیاں ادا نہیں کر سکتا۔ آپ 10 اشرفیاں ادا نہیں کر سکتے تو ٹیکس کی ادائیگی کیے بغیر آپ شہر میں داخل بھی نہیں ہو سکتے۔ ٹیکس افسر نے بڑی نرمی سے سمجھاتے ہوئے کہا، لیکن اتنا بھاری ٹیکس، یہ ٹیکس نہیں، عوام کا خون چوسنے کی بات ہے۔ ابو القادر نے تکے سے انداز میں کہا، جناب یہ غلط فہمی ہے آپ کی، حکومت تمام لوگوں سے کوئی ٹیکس نہیں لیتی، یہ صرف تاجر حضرات ہی پر ہی لاگو ہے، اور اسی رقم سے حکومت ترقیاتی کام کرتی ہے، عوام کے لیے فلاحی ادارے چلاتی ہے، عوام کو شہری سہولتیں فراہم کرتی ہے۔ ٹیکس افسر نے پھر سمجھانے کی کوشش کی، ارے تم تو خلیفہ کے ہی حق میں بات کرو گے، تم سے زیادہ میں خلیفہ کو جانتا ہوں، وہ تاجروں کی محنت کی کمائی ٹیکس کے نام پر لوٹ رہا ہے۔ ابو القادر نے اسی انداز میں کہا، خبردار، اب ایک لفظ بھی خلیفہ وقت کے خلاف اپنے منہ سے ادا کیا تو یہ تمہارے حق میں اچھا نہ ہوگا۔ ٹیکس افسر نے غصے میں تلوار کے دست پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اور اس چہرہ سرخ انگارہ ہو گیا۔ بات کافی بڑھ گئی۔ جنید بن ولید نے آگے بڑھ کر ان دونوں کے درمیان بیچ بچاوا کرایا، اور پھر ابو القادر کو لے کر بغداد شہر میں داخل ہو گیا۔ بصرہ جاتے وقت جنید اپنا گھر بھی فروخت کر گیا تھا، اس لیے نیا گھر خریدتے وقت اسے کسی سرائے میں قیام کرنا تھا۔ ابو القادر کی بھی کچھ یہی کیفیت تھی۔ دونوں بغداد کے ایک سرائے میں ٹھہر گئے۔ سرائے میں پہنچ کر ابو القادر نے دونوں کا سامان کمرے میں رکھوایا، پھر اپنی جیب سے چاندی کے 10 سکے نکال کر جنید کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، یہ رکھ لو۔ کس لیے؟ جنید نے حیران ہو کر سوال کیا۔ یہ تمہاری تنخواہ ہے۔ کیسی تنخواہ؟ ارے بھائی، تم میرے ملازم جو ہو، ابو القادر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا مذاق کر لیتے ہو، جنید ہنستے ہوئے بولا، میں مذاق نہیں کر رہا، پوری طرح سنجیدہ ہوں۔ ابو القادر نے خشک سے لہجے میں کہا تو جنید اس کی طرف حیرت سے دیکھنے لگا۔ ابو القادر کی یہ بات بالکل سمجھ میں نہیں آئی، اور نہ ہی اسے ابو القادر کا رویہ پسند آیا۔ وہ اس وقت کسی بحث میں الجھنا بھی نہیں چاہتا تھا، اس لیے اس نے سوچا کہ اگر ابو القادر اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا ہے تو کوئی بات نہیں، کسی دوسرے سرائے میں جا کر ٹھہر جائے گا۔ وہ وہاں سے اتنا سامان اٹھا کر جانے لگا تو ابو القادر نے اشرفیوں کی تھیلی اس کے ہاتھ سے چھینتے ہوئے کہا، یہ میری تھیلی لے کر کہاں چلے؟ ارے بھائی ابو القادر، یہ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ تھیلی میری ہے، اور آپ اسے اتنا بتا رہے ہیں؟ جنید حیرت کا اظہار کرتے ہوئے بولا، میری بلی مجھے ہی میوں، میرا ملازم ہو کر مجھے ہی آنکھیں دکھاتے ہو؟ ابو القادر نے براتے ہوئے غصے میں کہا، اور ایک زناٹے دار تھپڑ جنید کے رخسار پر جما دیا۔ تھپڑ کھا کر جنید تو سکتہ کے عالم میں رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ابو القادر کو اچانک یہاں پہنچتے ہی کیا ہو گیا ہے۔ ادھر چیخو پکار اور بے ہنگم شور سن کر سرائے میں رہنے والے دوسرے مسافر بھی وہاں پہنچ گئے۔ ابو القادر ان کو چیخ چیخ کر بتانے لگا۔ اس نے جنید کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ میرا ملازم ہے، اور اب اس کی نیت خراب ہو گئی ہے، میرے سامان کو اپنا سامان اور میری رقم کو اپنی رقم کہہ رہا ہے۔ اب جنید سمجھ چکا تھا کہ ابو القادر کی صورت میں اس کا واسطہ ایک شاطر اور چلاک ٹھگ سے پڑا ہے۔ اس نے اتنی صفائی میں کہا کہ حضرات، میں اس کا ملازم نہیں، یہ ٹھگ ہے اور مجھے ملازم بتا کر میری کئی سال کی کمائی پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ یہ سنتے ہی ابو القادر جنید کے ساتھ مرنے مارنے کی باتیں کرنے لگا۔ جھگڑا بڑھ جانے کی صورت میں سرائے کے مالک نے ان دونوں کو قاضی کے سامنے لے جا کر پیش کر دیا۔ سرائے کے مالک سے ساری معلومات حاصل کرنے کے بعد قاضی نے کہا، کسی بھی فیصلے پر پہنچنے کے لیے میں جاننا چاہتا ہوں کہ تھیلے میں کتنی اشرفیاں ہیں۔ میں بتاتا ہوں، جنید نے کہا، لیکن ابو القادر یعنی اس ٹھگ نے چیختے ہوئے کہا، نہیں قاضی صاحب، تھیلے میں کتنی اشرفیاں ہیں پہلے میں بتاؤں گا۔ اس چرمی میں تھیلے میں کل تم بھی ٹھہر جاؤ،
قاضی نے اپنا ہاتھ فضا میں بلند کرتے ہوئے کہا، میں تم دونوں سے الگ الگ اکیلے میں معلوم کرنا چاہوں گا کہ تھیلے میں کتنی اشرفیاں ہیں۔ قاضی نے یہ بات اس خیال سے کہی تھی کہ تھیلی میں جس کی رقم ہوگی وہی اس کی مالیت اور اصلی تعداد بتا سکے گا، دوسرا نہیں۔ قاضی نے الگ الگ دونوں سے اشرفیوں کی تعداد معلوم کی، پھر اپنے معتبر اور خاص شخص سے اس کی تحقیق کروائی تو اشرفیاں دونوں ہی کی بتائی ہوئی تعداد کے مطابق ٹھیک تھیں۔ قاضی جس مسئلے کو بہت آسان سمجھ رہا تھا وہ اس میں بہت الجھ گیا۔ بہت سوچنے کے بعد اس نے کہا، اگر تم دونوں کے پاس تمہاری بات کے سلسلے میں کوئی ثبوت یا کوئی گواہ ہے تو اسے پیش کرو، اس کی روشنی میں انصاف کیا جا سکے۔ یہ سن کر جنید گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ بصرہ یہاں سے بہت دور ہے، اتنی دور سے میں بھلا ثبوت اور گواہ کیسے لاؤں گا؟ بغداد، یہاں اس کے عزیز و قارب اور دوست احباب تو تھے، مگر انہیں کیا معلوم کہ میں بصرہ سے 3000 اشرفیاں کما کر لایا ہوں۔ مگر دوسری طرف ابوالقادر ثبوت اور گواہ کی بات سن کر خوش ہو گیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے قاضی سے کہا، حضور والا، بغداد میں داخلے کے وقت میں نے ان اشرفیوں پر 10 اشرفیاں بطور سرکاری ٹیکس ادا کیا تھا۔ آپ دروازے پر مقرر ٹیکس افسر سے میری بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ ہم میں سے کون مالک ہے اور کون ملازم۔ یہ سنتے ہی جنید کے تو ہوش ہی اڑ گئے، اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا اور وہ سمجھ گیا کہ اس کا واسطہ ابوالقادر جیسے بہت ہی ذہین ٹھگ سے پڑا ہے۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا، بغداد کے داخلہ دروازے پر مقرر ٹیکس افسر دن بھر کا ٹیکس جمع کروانے خود قاضی کے سامنے پہنچ گیا۔ قاضی نے اس سے پوچھا کہ تم ان دونوں کو جانتے ہو؟ ان میں ملازم کون اور مالک کون ہے؟ جی جناب والا، کیوں نہیں؟ یہ کہتے ہوئے ٹیکس افسر نے ابوالقادر کو مالک اور جنید کو اس کا ملازم بتا دیا۔ تم جو کچھ کہہ رہے ہو اس پر یقین ہے؟ کوئی غلط فہمی تو نہیں ہے تمہیں؟ قاضی نے اطمینان سے پھر سوال کیا۔ جی نہیں جناب والا، میں نے جو کہا ہے وہ اپنے یقین اور پورے اعتماد سے کہا ہے، میں کسی بھی غلط فہمی کا بالکل شکار نہیں۔ ٹیکس افسر نے بڑے اعتماد اور ٹھوس لہجے میں کہا۔ اب تو قاضی کے لیے کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں رہ گئی۔ سارے ثبوت اور سارے گواہ ابوالقادر کے حق میں تھے۔ سب یہ سوچ رہے تھے کہ قاضی ابوالقادر کے حق میں ہی فیصلہ سنائے گا اور جنید کو دھوکہ دہی کے الزام میں سزا دلائے گا۔ اپنے گاڑے پسینے کی کمائی اس طرح ہاتھ سے نکلتے دیکھ کر جنید کو بے حد افسوس ہو رہا تھا، مگر اتنی بڑی رقم ہاتھ سے نکلنے سے زیادہ اسے اپنی عزت اور ناموس کا خیال تھا جو ان کی آن میں تباہ ہو جانے والی تھی۔ اس کے کردار پہ دھوکہ دہی کا الزام لگنے والا تھا۔ اسے اپنی زندگی کے کچھ دن بطور سزا جیل میں رہ کر گزارنے پڑیں گی۔ صدمے اور عزت و ناموس پر دبا لگ جانے کے خیال سے اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ دل ہی دل میں سورہ بقرہ کی آیت اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کا ورد کر کے رونے لگا۔ اس نے قاضی کو ابوالقادر سے ملنے اور اس کے ہم سفر ہونے کی ساری گفتگو تفصیل سے سنائی اور اسے کہا، حضور یہ شخص کوئی تاجر نہیں بلکہ حقیقت میں ایک ٹھگ ہے۔ تم نے یہ پہلے بات کیوں نہیں بتائی؟ قاضی نے جنید سے سوال کیا۔ جناب اعلیٰ، ٹیکس چوری کرنا قومی اور اخلاقی جرم ہے۔ اس خوف سے مجھے ٹیکس بچانے کے جرم میں سزا نہ مل جائے، یہ بات آپ سے چھپائی، جنید نے اصلیت ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ یہ سن کر ابوالقادر چیخ اٹھا۔ اس نے کہا، حضور اس نے یہ کہانی بالکل نئی اور جھوٹی گھڑی ہے، لوگوں کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے ایسی باتیں کر رہا ہے۔ قاضی بہت ذہین اور حاضر دماغ تھا، وہ اپنے فیصلے میں کوئی جلد بازی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں اس مقدمے کا فیصلہ کل کی عدالت میں سناؤں گا۔ چونکہ ابتدائی تحقیقات کی صورت میں ابوالقادر تھیلی کا مالک لگ رہا ہے، اسی وہ تھیلی اس نے ابوالقادر کو ہی دلوا دی، مگر ان دونوں کو اپنی عدالت سے کہیں اور چلے جانے کی اجازت نہیں دی اور اپنے مہمان خانے میں ٹھہرا کر ان کی نگرانی کے لیے پہرے دار مقرر کرا دیے۔ ابوالقادر کو اپنی ذہانت سے خوب سوچ سمجھ کر کی گئی سازش پر مکمل اعتماد تھا، جبکہ جنید کو اپنی محنت اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پر پورا بھروسہ تھا۔ وہ دل ہی دل میں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کا ورد کرتا رہا اور پھر سکون سے نیند کی آغوش میں سما گیا۔ رات اپنا آدھا سفر طے کر چکی تھی کہ ابوالقادر جو ابھی تک نہیں سو سکا تھا، آہٹ سن کر بستر سے اٹھ بیٹھا۔ اپنے سامنے قاضی صاحب کو دیکھ کر حیران سے پوچھا، ارے قاضی صاحب آپ؟ قاضی صاحب نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے اس سے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، پھر قریب پہنچ کر اس کے سرگوشی کے انداز میں کہا، میں اس وقت تمہارے پاس بہت ہی ضروری کام سے آیا ہوں، آپ حکم کریں جناب والا۔ ابوالقادر نے بہت آہستگی سے کہا۔ تھوڑی دیر پہلے جنید میرے پاس آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ میرے حق میں فیصلہ کر دیں تو اس تھیلے میں سے 1/3 اشرفیاں یعنی 1000 اشرفیاں مجھے دے دے گا۔ قاضی صاحب نے بڑے رازدانہ انداز میں کہا، تو آپ نے کیا جواب دیا؟ ابوالقادر نے پوچھا۔ میں کیا کہتا؟ اسے اب جو کچھ بھی کہنا ہے تم بتاؤ، میں تو کل ہی فیصلہ سناؤں گا۔ قاضی نے گہری نگاروں سے عبدالقادر کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ سن کر لمحے بھر کے لیے ابوالقادر کے چہرے کی رنگت پھیکی پڑ گئی۔ وہ سمجھ گیا کہ قاضی کے دل میں بے ایمانی آ گئی ہے، اس لیے اس نے آج کا فیصلہ کل کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ اگر اس نے جنید کے حق میں فیصلہ دے دیا تو میری اتنے دنوں کی محنت سے سازش کا بھنا ہوا بیکار جائے گا، سزا اور بدنامی الگ ملے گی۔
अगर उसे आधी अशरफियों की रिश्वत दे दें तो भी 1,500 अशरफियाँ उसको मिल जाएगी और उस पर इल्ज़ाम भी कोई नहीं लगेगा। ये ख्याल आते ही उसने काजी से कहा, हुजूर जुनैद अगर आपको 1/3 अशरफियाँ दे रहा है तो मैं आपकी खिदमत में निसफ़ अशरफियाँ देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप फैसला मेरे ही हक़ में करेंगे। ठीक है, तुम अभी इसी वक्त मेरे हिस्से की निसफ़ अशरफियाँ मुझे अदा कर दो और बेफिक्र होकर सो जाओ। काजी ने उसे मुतमईन करते हुए कहा। अबुल कादर ने उसी वक्त थैली का मुंह खोलकर 1,500 अशरफियाँ गिनी और काजी के हवाले कर दी। काजी साहब के चले जाने के बाद अबू कादर भी नींद के आगोश में समा गया। अगले दिन जब अदालत में दोनों को काजी के सामने पेश किया गया तो जुनैद का चेहरा संजीदा मगर पुरसुकून था, जबकि अबुल कादर के लबों पर मुस्कुराहट और आंखों में अजीब सी चमक झलक रही थी। काजी साहब ने दोनों के चेहरों पर सरसरी नजर डाली और अबुल कादर से कहा, अब तुम सब के सामने अपनी थैली की अशरफियाँ गिन कर दिखाओ। काजी साहब अदालती कार्रवाई का आगाज़ करते हुए अबुल कादर से कहा। काजी की बात सुनकर अबुल कादर उलझन में पड़ गया। काजी साहब सबके सामने अशरफियाँ गिनने का हुक्म क्यों दे रहे हैं? उसे सोच में डूबा देखकर काजी साहब ने फिर अपनी बात दोहराई और फिर कहा, अबुल कादर क्या बात है कि सोच में गुम हो? अपने कौल के मुताबिक अपनी थैली में से 3,000 अशरफियाँ सबके सामने गिन कर दिखाओ। ये सुनकर तो अबुल कादर के होश उड़ गए। उसकी थैली में अब सिर्फ 1,500 अशरफियाँ आ गई थीं। अब अगर वो ये कहता कि 1,500 अशरफियाँ काजी ने ले ली हैं तो उसकी बात पर कोई यकीन नहीं करेगा और काजी झूठ बोलने के जुर्म से सजाए कैद सुना देगा। काजी साहब ने अबुल कादर को खामोश खड़े देखकर अपने 2 सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो अबुल कादर के हाथ से थैली पकड़कर सबके सामने अदालत में अशरफियाँ गिने। सिपाहियों ने हुक्म की तामील की और अशरफियाँ गिनना शुरू कर दी। अशरफियाँ सिर्फ 1,500 ही मिली, बाकी अशरफियाँ कहाँ हैं? काजी साहब ने बराह रास्त अबू कादर से सवाल किया। काजी साहब का सवाल सुनकर अबुल कादर बिल्कुल ही हवास बाहता हो गया। सज़ा के खौफ से उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। उसके कानों में साई साई की आवाज़ें सुनाने लगीं। उसी वक्त काजी साहब ने कहा, शायद तुम मेरी बात का जवाब देने की पोजीशन में नहीं हो। सुनो, मैं बताता हूँ कि इस थैली की बाकी निसफ़ 1,500 अशरफियाँ कहाँ हैं। ये कहते हुए काजी साहब ने अपने एक सिपाही की तरफ इशारा किया और उसने दूसरी थैली अंदर से लाकर अदालत में सबके सामने उलट दी। वो गिनी गई तो पूरी 1,500 अशरफियाँ थी। गिरफ्तार कर लो इस धोखेबाज और मक्कार ठग को, बड़ा ज़हीन और चालाक बनता था। कहते हुए काजी साहब ने अबुल कादर को गिरफ्तार कर लेने का इशारा किया। सिपाहियों ने हुक्म की तामील करते हुए उसको गिरफ्तार कर दिया और हथकड़ियाँ पहना दी। अदालत में मौजूद किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि सब कुछ कैसे और कब हुआ। अबुल कादर अचानक कैसे मुजरिम साबित हो गया, जबकि शवाहिद और सारे सबूत तो उसके हक में थे। काजी साहब ने अपने फैसले की वजाहत करते हुए कहा, अदालत में मौजूद लोगों को बताया कि जब रात के बगदाद के कमरे में गया तो वो गहरी और पुरसुकून नींद सो रहा था। जब मैंने उसे कहा कि सौदा कर ले, मैं उसे उसकी अशरफियाँ वापस लौटा दूंगा, तो जुनैद ने मुझसे ये कहकर साफ मना कर दिया, कोई एक अशरफी भी बतौर रिश्वत अदा नहीं करेगा। मुझे अपने अल्लाह और उसकी रहमत पर पूरा यकीन है। मैं अपने माल का ज़कात अदा करता हूँ। ये मुझे मेरे झूठ बोलने और हुकूमत के टैक्स बचाने की सज़ा मिली है। अब मैं रिश्वत लेकर दूसरा जुर्म नहीं करना चाहता। फिर जब मैं अबुल कादर के कमरे में पहुंचा तो ये जाग रहा था। मेरी आहट सुनते ही उठ गया। मैंने इसे भी यही बताया और कहा कि जुनैद मुझे 1/3 अशरफियाँ देने को तैयार है। अबुल कादर ने मुझे आधे हिस्से की पेशकश की और आधी अशरफियाँ गिनकर भी दे दी। ये 1,500 अशरफियाँ वही हैं जो अबुल कादर ने बतौर रिश्वत मुझे अदा की और यही इसकी जुर्म की साजिश का सबूत है। वाकई जुनैद इन अशरफियों का मालिक है और ये धोखेबाज ठग है। काजी साहब की वजाहत सुनकर अबुल कादर का सर शर्म से झुक गया और जुनैद का मुरझाया हुआ चेहरा फूल की तरह खिल उठा। काजी साहब ने अशरफियों की थैली से देते हुए कहा, टैक्स बचाने की कोशिशों में बतौर जुर्माना तुम्हें 50 अशरफियाँ थाने में जमा करवाने की सज़ा दी जाती है। अब तो सभी काजी साहब के इंसाफ और जहानत की तारीफ़ें करने लगे और जुनैद को भी सारी की सारी रकम वापस मिल गई।